الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفراته هنور سهر چهره سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 کنز الکرامی مولا نعمی هذه الامم لشریعته نعمت کا خزینہ گنجینہ رحمت ہے آقا ہادی ہے تمام امت کے اور رہنما شریعت کے اللہ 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 جبریل امین پیغام خدا لے کر آئے تھے شب اسرا A project of the city school.